طريقي يا الله. إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي. رو مخرج زبان کا کنارہ اور کوئی زبان کی پشت، جبکہ ملی ثنایا علیا اور ربائی کے محصولوں سے. پڑھنے کا طریقہ را را را. ز مخرج زبان کی نوک اور ثنایا سفلا کا کنارہ اور کچھ اتصال ثنایا علیا سے. پڑھنے کا طریقہ ز ز ز. سین مخرج زبان کی نوک، ثنایا سفلی کا کنارہ اور کچھ اتصال ثنایا علیا سے. پڑھنے کا طریقہ سین سین سین. شین مخرج زبان کا بیچ اور اس کے مقابل اوپر کا تعلق. پڑھنے کا طریقہ شین شین شین. صاد مخرج زبان کی نوک، ثنایا سفلی کا کنارہ اور کچھ اتصال ثنایا علیا سے. پڑھنے کا طریقہ صاد صاد صاد. داد مخرج زبان کی کروٹ اور اوپر کے ڈاڑوں کی جڑ. پڑھنے کا طریقہ داد داد داد. اس میں خاص خیال رکھنا ہے کہ اس کی آواز نہ دال کی جیسی ہونی چاہیے اور نہ زا کی جیسی ہونی چاہیے، بلکہ وہ تقریباً ان دونوں کے درمیان کی آواز اس میں نکلتی ہے. تو مخرج زبان کی نوک اور ثنایا علیا کی جڑ. پڑھنے کا طریقہ تو تو تو. و مخرج زبان کی نوک اور ثنایا علیا کا کنارہ. پڑھنے کا طریقہ ذا ذا ذا. عین مخرج وسطی حلق یعنی حلق کا درمیانی حصہ. پڑھنے کا طریقہ عین عین عین. غین مخرج ادنا یا حلق یعنی حلق کا منہ کی طرف والا حصہ. پڑھنے کا طریقہ غین غین غین. ف مخرج ثنایا علیا کا کنارہ اور نیچے کی ہونٹوں کا تری والا حصہ. پڑھنے کا طریقہ ف ف ف. قوف مخرج زبان کی جڑ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. پڑھنے کا طریقہ قوف قوف قوف. کاف مخرج زبان کی جڑ سے کچھ اوپر کا حصہ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. پڑھنے کا طریقہ کاف کاف کاف. لام زبان کا کنارہ اور ایک زاہق سے لے کر دوسرے زاہق تک اور اوپر کے دانتوں کے مسوڑے. پڑھنے کا طریقہ لام لام لام. میم دونوں ہونٹوں کی خشکی کا حصہ. پڑھنے کا طریقہ میم میم میم. نون زبان کا کنارہ ایک ناب سے لے کر یا ایک انیاب سے لے کر دوسری انیاب تک اور اوپر کے دانتوں کے مسوڑے. پڑھنے کا طریقہ نون نون نون. واو مخرج دونوں ہونٹ جبکہ پورے نہ ملے. پڑھنے کا طریقہ واو واو واو. ہا مخرج اقصا یا حلق یعنی حلق کا سینے کی طرف والا حصہ. پڑھنے کا طریقہ ہا ہا ہا. حمزہ مخرج اقصا یا حلق یعنی حلق کا سینے کی طرف والا حصہ. پڑھنے کا طریقہ حمزہ حمزہ حمزہ. یا متحرک اور یا لین مخرج زبان کا بیچ اور اس کے مقابل اوپر کا تالو. پڑھنے کا طریقہ یا متحرک یا ی یو. یا لین آئی بائی تائی. یا مدہ مخرج جوف دہن یعنی منہ کا خلا. پڑھنے کا طریقہ ای بی تی سی وغیرہ.
تعلیم قرآن ہے سب دلوں کی جان ہے.